आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं महताब आलम। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इंदौर में सरमायाकारों की आलमी चोटी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि आलमी मईशत पर निगाह रखने वाले इदारों को भारत पर बेमिसाल एतमाद है। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ ने लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला के साथ जयपुर में प्रिजाइडिंग अफसरों की 83वीं कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। भारतीय फिल्म RRR के मकबूल नगमे नाटो नाटो को बेहतरीन असल गाने के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड मिला है। और FIH हॉकी आलमी कप की इफ्तिताही तकरीब आज उड़ीसा के शहर कर्नाटक में हो रही है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इंदौर में सरमायाकारों की आलमी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वजीर आजम ने कहा कि भारत 2014 से इस्लाहात, बदलाव और कारकर्दगी की राह पर गामजन है। उन्होंने कहा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान ने इसकी रफ्तार में इजाफा किया है, जिसके नतीजे में भारत सरमायाकारी के लिए एक पसंदीदा और पुरकशिश मकाम बन गया है। वजीर आजम ने कहा कि आलमी मईशत पर नजर रखने वाले इदारों को भारत पर बेमिसाल एतमाद है। उन्होंने कहा कि IMF भारत को आलमी मईशत में एक दरख्शा मकाम तस्वुर करता है। आलमी बैंक ने कहा है कि भारत दूसरे मुल्कों के मुकाबले आलमी नशीबो फराज से निपटने के लिए बेहतरीन पोजीशन में है। जनाब मोदी ने कहा कि ऐसा भारत की मजबूत मैक्रो इक्तिसादी बुनियाद की वजह से है। उन्होंने कहा कि OECD ने कहा है कि भारत इस साल G20 ग्रुप में सबसे तेजी से तरक्की करने वाली मईशतों में शामिल रहेगा। मॉर्गन स्टैनले के मुताबिक भारत अगले 4 से 5 बरस में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मईशत बनने की राह पर गामजन है। वजीर आजम ने कहा है कि MC किन्से के CEO ने कहा है कि सिर्फ भारत की दहाई नहीं बल्कि सदी भी है। सरमायाकारों की आलमी चोटी कॉन्फ्रेंस 65 से ज्यादा मुल्कों के मंदूबीन हिस्सा ले रहे हैं। इस कॉन्फ्रेंस में मुल्क के 500 से ज्यादा सरकर्दा सनतकार भी शिरकत कर रहे हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि दुनिया का सबसे लंबा बहरी जहाज गंगा विलास सकाफती जड़ों से जुड़ने और भारत के तनव्वुओ के खूबसूरत पहलुओं को दरियाफ्त करने का एक मुनफरिद मौका है। मरकजी वजीर सर्बानंद सोनोवाल की तरफ से किए गए एक ट्वीट के जवाब में वजीर आजम ने कहा कि यह मुनफरिद मौका है कि हम अपनी सकाफती जड़ों से वाबिस्ता हों और भारत के तनव्वुओ के खूबसूरत पहलुओं को दरियाफ्त करें। वजीर आजम मोदी 13 जनवरी को गंगा विलास दरियाई सफर का वर्चुअल तरीके से झंडी दिखाकर आगाज करेंगे। ये आरामदेह जहाज दुनिया की सबसे तवील आबी गुजरगाह वाराणसी से आसाम में डिब्रूगढ़ तक का सफर करेगा। इस जहाज में 80 लोगों के सवार होने की गुंजाइश है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल स्वामी विवेकानंद के यौम पैदाइश के मौके पर 26वीं कौमी यूथ फेस्टिवल का इफ्तिताह करेंगे। ये 5 रोजा फेस्टिवल कल से 16 जनवरी तक कर्नाटक में जुड़वा शहरों धारवाड़ और हुबली में मुनक्किद होगा, जिसमें मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से आए 7,500 नौजवान यकजा होंगे और अपने ख्यालात और नजरियात से एक दूसरे को मुत्तला करेंगे और अपनी अपनी महारतों का मुजाहरा करेंगे। कर्नाटक के नौजवानों को बाख्तियार बनाने और खेलों के महकमे की एडिशनल चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर शालिनी रजनीश ने आकाशवाणी के साथ अपनी मखसूस बातचीत में बताया कि ये तकरीब माहौलियात के तय किस तरह साजगार होगी। उन्होंने 5 रोजा फेस्टिवल में मुकर्रर तकरीबात के बारे में भी बताया। नायब सदर जमहूरिया और राज्यसभा के चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने जयपुर में प्रिजाइडिंग अफसरों की 2 रोजा कुल हिंद कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि प्रिजाइडिंग अफसरान मुअज़्ज़ज़ मकाम पर फायज होते हुए लिहाजा इस हैसियत से वो सियासत में फरीक नहीं होते। जनाब धनखड़ ने कहा कि पार्लियामेंट और लेजिस्लेचर के मुंतखब नुमाइंदों की असल तवज्जो अवाम की बहबूद पर होनी चाहिए। नायब सदर जमहूरिया ने मजीद कहा कि भारत को एक अहम वक्त में G20 की सरबराही करने का एजाज हासिल हुआ है। इंतखाबी कमिश्नर राजीव कुमार की सरबराही में इंतखाबी कमीशन की मुकम्मल बेंच त्रिपुरा में चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने के लिए आज से अगरतला का 2 रोजा दौरा कर रही है। रियासती चीफ इंतखाबी ऑफिसर गीते किरण कुमार दिनकर राव ने कहा कि दौरे के दौरान
بھارتی انتخابی کمیشن اسمبلی انتخابات کی تیاریوں کا جائزہ لینے کے لیے سینئر عہدیداران کے ساتھ سلسلہ وار میٹنگیں کرے گا اور آزادانہ اور منصفانہ طریقے سے انتخابات کرانے کے لیے ریاستی حکام کو ہدایات دی جائیں گی۔ انتخابی کمیشن تمام سیاسی پارٹیوں کے لیڈروں سے ملاقات کرے گی اور انتخابات کے بارے میں تمام متعلقہ فریقوں کی شراکت داری کے بارے میں ان کی رائے لے گی۔ انتخابی کمیشن اگرتلہ کے بعد میگھالیہ اور ناگالینڈ جائے گا اور ان دونوں ریاستوں میں بھی انتخابات کی تیاریوں کا جائزہ لے گا، سیاسی پارٹیوں کے لیڈروں سے ملاقات کرے گا اور انتخابات منعقد کرانے کے بارے میں متعلقہ فریقوں کی رائے لے گا۔ قومی راجدھانی میں ہوا کا معیار آج لگاتار شدید زمرے میں ہے۔ مانیٹرنگ نظام کے مطابق صبح کے وقت ہوا کی کوالٹی کا مجموعی انڈیکس 421 ریکارڈ کیا گیا۔ بھارت کے محکمہ موسمیات کے مطابق دلی میں کم سے کم درجہ حرارت 5.9 ڈگری سیلسیس رہا، جو معمول سے 2 ڈگری کم ہے۔ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت تقریباً 19 ڈگری سیلسیس رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج آسمان پر جزوی طور پر بادل چھائے رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ وادی کشمیر میں بھارتی فوج کے ایک جونیئر کمیشن آفیسر سمیت 3 فوجی اہلکار اس وقت ہلاک ہو گئے جب ان کی گاڑی آج کپواڑہ ضلع میں کنٹرول لائن کے پاس ماچھل سیکٹر میں گہری کھائی میں جا گری۔ فوج کے ترجمان کے مطابق یہ اہلکار معمول کی کارروائی کر رہے تھے اور ان کی گاڑی برف سے ڈھکی سڑک پر سے پھسل کر گہری کھائی میں جا گری۔ ترجمان نے مزید کہا کہ فوجی اہلکاروں کی لاشیں برآمد کر لی گئی ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارتی فلم RRR کے سپر ہٹ گانے ناٹو ناٹو کو بہترین اصل گیت کے طور پر باوقار گولڈن گلوب ایوارڈ سے نوازا گیا ہے۔ ڈائریکٹر SS راجا مولی کی اس بلاک بسٹر فلم کی تاریخ رقم کرنے والے گیت کے لیے MM کیروانی نے موسیقی دی ہے۔ اس گیت کے گلوکار کال بھیرو اور راہل سپلی گنج ہیں۔ ناٹو ناٹو جو راجا مولی کے پرستاروں کے لیے ایک ترانہ بن گیا ہے، ایک ڈانس نمبر ہے جس میں جونیئر NTR اور رام چرن کو پیش کیا گیا ہے۔ اس گیت نے اپنی زبردست کوریوگرافی اور موسیقی پر مبنی داستان گوئی سے دھوم مچا رکھی ہے۔ ناٹو ناٹو نے ٹائلر سوئفٹ کے کیرولینا تک کو پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے RR فلم کی پوری ٹیم کو اپنے گانے ناٹو ناٹو کے لیے گولڈن گلوب ایوارڈ جیتنے پر مبارکباد دی ہے۔ ایک ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اس باوقار اعزاز سے تمام بھارتی افراد فخر محسوس کر رہے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر نے بھی RRR کی پوری ٹیم کو بہترین فلم کے لیے مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس فلم نے لوگوں کا دل جیتا ہے اور دنیا بھر کے فلم شائقین کے درمیان تاریخ رقم کی ہے۔ عالمی بینک نے بھارتی معیشت میں ایک بار پھر اپنے اعتماد کی توثیق کی ہے۔ قرض فراہم کرنے والے اس عالمی ادارے نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ بھارت کے 7 سب سے بڑی ابھرتی منڈیوں اور ترقی پذیر معیشتوں کے مابین سب سے تیزی سے ترقی کرنے والی معیشت بننے کا امکان ہے۔ حالانکہ عالمی بینک نے عالمی معیشت کے تئیں ایک مایوس منظرنامے کی پیشگوئی کی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ بھارتی معیشت کے مالی سال 2023-24 میں 6.6% کی شرح سے ترقی کرنے کا امکان ہے۔ کیرالہ نے گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں جگہ بنائی ہے۔ کیرالہ نے ڈریم گول پینالٹی شوٹ آؤٹ میں 12 گھنٹے کے وقت میں 4500 پینالٹی کک لگائی ہے۔ اس کا اہتمام ملپورم ضلع میں کل پیا ناڈ اسٹیڈیم میں کیا گیا۔ بھارت کے سابق فٹ بال کھلاڑی یو شرف علی نے صبح 7:38 پر پہلی کک لگائی، جبکہ آخری کک نوجوانوں کے امور اور کھیلوں کے وزیر مملکت وی عبدالرحیمن نے شام 7:38 پر لگائی۔ FIH ہاکی عالمی کپ کے افتتاحی تقریب آج اڈیشہ کے شہر کٹک میں ہو رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ نوین پٹنائک اور اطلاعات و نشریات اور نوجوانوں کے امور اور کھیلوں کے مرکزی وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر سمیت بہت سی سرکردہ شخصیات اس موقع پر تاریخی برباٹی اسٹیڈیم میں موجود ہوں گی۔ اڈیشہ لگاتار دوسری مرتبہ ہاکی عالمی کپ کا اہتمام کر رہا ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اندور میں سرمایہ کاروں کی عالمی چوٹی کانفرنس کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی معیشت پر نگاہ رکھنے والے اداروں کو بھارت پر بے مثال اعتماد ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا کے ساتھ جے پور میں پریزائڈنگ افسروں کی 83ویں کل ہند کانفرنس کا افتتاح کیا۔ بھارتی فلم RRR کے مقبول نغمے ناٹو ناٹو کو بہترین اصل گانے کے لیے گولڈن گلوب ایوارڈ ملا ہے، اور FIH ہاکی عالمی کپ کی افتتاحی تقریب آج اڈیشہ کے شہر کٹک میں ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔